बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कोई इंसान 100 साल तक मुर्दा रहे और फिर दोबारा जिंदा हो जाए? जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे हैरत अंगेज मौजज़े के बारे में बताएंगे जो अल्लाह ताला की कुदरत कामिला का मुंह बोलता सबूत है। यह है हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम और उनके गधे का वाक़या। जब अल्लाह ताला ने उन्हें पूरे 100 साल तक मौत की नींद सुला दिया, उनका गधा हड्डियों का ढांचा बन गया, लेकिन उनका खाना पीना ताज़ा रहा। और फिर अल्लाह ने उन्हें दोबारा जिंदा किया और उनके सामने गधे की हड्डियों को जोड़ा और उस पर गोश्त चढ़ाया। लेकिन दोस्तों, ये सिर्फ एक मौजज़ा नहीं, बल्कि आज हम आपको 4 ऐसे अजीम अंबिया किराम की जिंदगी के बारे में बताएंगे जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी ना सुना हो। हज़रत शैया, हज़रत अरमिया, हज़रत दानियाल और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की हैरत अंगेज कहानियां। तो वीडियो को आखिर तक देखिए और जानें कि कैसे अल्लाह ताला ने अपने अंबिया की मदद फरमाई और कैसे इनके मौजज़ात आज भी हमारे ईमान को मजबूत करते हैं। हज़रत शैया बिन आमिस अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बिन इसाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आपका ज़माना हज़रत ज़करिया और हज़रत यहया अलैहिमुस्सलाम से पहले का है। आपने हज़रत ईसा और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत की खुशखबरी दी थी। आपके ज़माने में बैतुल मुक़द्दस के इलाके में हज़किया बनी इसराइल का बादशाह था, जो हज़रत शैया की हिदायत पर पूरी तरह अमल करता था। उस वक्त बनी इसराइल के हालात बहुत ख़राब थे। बादशाह के पाँव में फोड़ा निकल आया और बाबिल का बादशाह सनख़ारेब 6 लाख की फौज के साथ बैतुल मुक़द्दस की तरफ पेश कदमी कर रहा था। लोग बहुत परेशान थे। बादशाह ने हज़रत शैया से पूछा, अल्लाह ताला ने दुश्मन की फौजों के बारे में क्या वही नाजिल फरमाई है? आपने फरमाया, अभी कोई वही नाजिल नहीं हुई। आखिरकार वही नाजिल हुई कि हज़किया से कह दीजिए कि किसी को अपना कायम मकाम मुकर्रर कर दे, क्योंकि उसकी मौत का वक्त करीब है। जब आपने बादशाह को अल्लाह का पैगाम दिया तो बादशाह क़िबला रुख होकर नमाज, दुआ और गिरिया उजारी में मशगूल हो गया। उसने दुआ की, ऐ अल्लाह, ऐ सब मालिकों के मालिक, सब माबूदों के माबूद, या रहमान या रहीम, ऐ वो ज़ात जो नींद और ऊँग से पाक है, मेरे आमाल पर और बनी इसराइल में इंसाफ के साथ हुकूमत करने पर नज़र फरमा। ये सब तेरी तौफीक से हुआ है, मेरा ज़ाहिर और बातिन तेरे लिए है। अल्लाह ताला ने उसकी दुआ कबूल की और हज़रत शैया की तरफ वही नाजिल फरमाई कि उसे खुशखबरी दे दें कि अल्लाह ने उसकी गिरियाजारी पर रहम फरमाया और उसकी मौत को 15 साल के लिए मुलतवी कर दिया है और उसे दुश्मन से निजात दे दी है। जैसे ही हज़रत शैया ने यह खुशखबरी सुनाई, उसकी बीमारी दूर हो गई, तमाम गम व फिक्र दूर हो गए और वह अल्लाह के आगे सजदे में गिर गया। उसने सजदे में कहा, ऐ अल्लाह, तू ही जिसे चाहता है हुकूमत देता है और जिसे चाहता है छीन लेता है। तू ही अव्वल व आखिर है, तू ही ज़ाहिर व बातिन है, तू ही रहम फरमाता है और लाचार की दुआ कबूल करता है। अल्लाह ताला ने हज़रत शैया की तरफ वही नाजिल फरमाई कि बादशाह को हुक्म दें कि वो इंजीर का पानी निकाल कर अपने जख्म पर लगाए, उससे शिफा हासिल हो जाएगी। उसने इस हिदायत के मुताबिक अमल किया तो उसे शिफा हो गई। अल्लाह ताला ने सनख़ारेब के लश्कर पर मौत मुसल्लत कर दी, चुनाचे वो सब हलाक हो गए। सिर्फ सनख़ारेब और उसके 5 साथी बाकी बचे। बनी इसराइल के बादशाह ने सिपाही भेजकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया, उनकी गर्दन में तोक डालकर शहर में घुमाया। 70 दिन तक उन्हें जलील किया। उन कैदियों को रोजाना जौ की 2-2 रोटियां दी जाती थीं। फिर उन्हें जेल में डाल दिया गया। हज़रत शैया ने वही के मुताबिक बादशाह से कहा कि उन्हें उनके वतन भेज दे ताकि वो अपनी कौम को जाकर बताएं कि उन पर क्या गुजरी। जब वो अपने वतन वापस पहुंचे तो सनख़ारेब ने अपनी कौम को जमा करके तमाम सूरत हाल बयान की। उसके काहिन और साहिर ने कहा, हमने आपको इनके रब और उनके नबियों की शान बताई थी, लेकिन आपने हमारी बात नहीं मानी। इस उम्मत को अल्लाह की मदद हासिल है, कोई इनका मुकाबला नहीं कर सकता। इस वाक़े के 7 साल बाद सनख़ारेब मर गया। इमाम इब्न इसहाक फरमाते हैं कि जब बनी इसराइल का बादशाह हज़किया मर गया तो उनके हालात ख़राब हो गए और उनमें बुराइयां ज़्यादा फैल गईं। अल्लाह ताला ने हज़रत शैया को वही की तो आपने अपनी कौम को बाज़ व नसीहत की और अल्लाह के अजाब से डराया। जो ही आपने बाज़ ख़त्म किया, वो लोग आप पर हमलावर हो गए और आपको शहीद करने का इरादा कर लिया। आप भाग गए। आप एक दरख्त के पास पहुंचे तो वो फट गया। आप उसके अंदर दाखिल हो गए। शैतान ने जल्दी से कपड़े का किनारा पकड़ लिया। जब दरख्त के फटे हुए हिस्से मिले तो कपड़े का वो किनारा बाहर रह गया। लोगों ने देखा तो फौरन आरा ले आए और दरख्त को चीर दिया। उसके साथ हज़रत शैया का जिस्म मुबारक भी 2 टुकड़े हो गया और आप शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम,
حافظ ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بعض روایات میں مذکور ہے کہ جب حضرت شیعہ کو شہید کیا گیا تو آپ کا خون مسلسل ابلتا رہا اور دمشق کی زمین پر گرتا رہا اور بند نہ ہوا۔ اس وقت حضرت ارمیہ تشریف لائے اور فرمایا اے خون تو نے لوگوں کو آزمائش میں ڈال رکھا ہے، اب بند ہو جا۔ چنانچہ وہ رک گیا اور زمین میں جذب ہو کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ حضرت ارمیہ نے پوچھا یا رب تیرا کون سا بندہ تجھے سب سے زیادہ پیارا ہے؟ اللہ نے فرمایا جو لوگ مجھے زیادہ یاد کرتے ہیں، جو مخلوق کی یاد بھلا کر میری یاد میں مشغول ہو جاتے ہیں، جن کے دل میں فنا کا خیال نہیں آتا اور وہ بقا کے بارے میں بھی نہیں سوچتے، جب انہیں دنیا کا عیش میسر ہو تو خوش نہیں ہوتے، جب ان سے دنیا کی عیش و عشرت لے لی جائے تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جنہیں میں اپنی محبت عطا فرماتا ہوں اور ان کی طلب سے زیادہ دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہم نے موسیٰ کو کتاب عنایت کی تھی اور اسے بنی اسرائیل کے لیے رہنما مقرر کیا تھا کہ میرے سوا کسی کو کارساز نہ ٹھہرانا۔ ان لوگوں کی اولاد جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا، بے شک نوح ہمارے شکر گزار بندے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مزید فرمایا ہم نے کتاب میں بنی اسرائیل سے کہہ دیا تھا کہ تم زمین میں 2 دفعہ فساد مچاؤ گے اور بڑی سرکشی کرو گے، پھر جب پہلے وعدے کا وقت آیا تو ہم نے اپنے سخت لڑائی لڑنے والے بندے تم پر مسلط کر دیے اور وہ شہروں کے اندر پھیل گئے، وہ وعدہ پورا ہو کر رہا۔ پھر ہم نے دوسری بار تمہیں ان پر غلبہ دے دیا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کی۔ اگر تم نیک کام کرو گے تو اپنی جانوں کے لیے کرو گے اور اگر برے اعمال کرو گے تو ان کا وبال بھی تمہاری ہی جانوں پر ہوگا۔ حضرت وہب بن منبع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب بنی اسرائیل کثرت سے گناہوں کا ارتکاب کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ایک نبی حضرت ارمیہ پر وحی نازل فرمائی کہ اپنی قوم میں کھڑے ہو کر میری یہ باتیں سنا دو۔ ان کے دل تو ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں، ان کی آنکھیں بھی ہیں لیکن وہ دیکھتے نہیں، ان کے کان بھی ہیں لیکن وہ سنتے نہیں۔ میں نے ان کے آباء و اجداد کی نیکی کی وجہ سے ان پر رحمت کی لیکن انہوں نے میری فرما برداری نہیں کی۔ ان سے پوچھو کہ میری نافرمانی کر کے انہیں کیا ملا؟ کیا کوئی شخص میری نافرمانی کر کے سعادت حاصل کر سکتا ہے یا کوئی میری فرما برداری کر کے بد نصیب رہ سکتا ہے؟ جانور بھی اپنے گھر کو یاد رکھتے ہیں اور پلٹ آتے ہیں لیکن ان لوگوں نے وہ اعمال ترک کر دیے ہیں جن کی وجہ سے میں نے ان کے بزرگوں کو عزت بخشی تھی۔ ان کو علماء نے حق کا انکار کیا، ان کے قاری نے مجھے چھوڑ کر دوسروں کو پوجا، ان کے زاہد نے اپنے علم سے فائدہ نہ اٹھایا، ان کے حکمرانوں نے مجھ پر اور میرے رسولوں پر جھوٹ بولا، دلوں میں دھوکہ، فریب اور خزانوں کی طرح جمع کر لیا، زبانوں کو جھوٹ کی عادت ڈال دی۔ میں اپنی عزت و جلال کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں ان پر ایسا لشکر چڑھاؤں گا جو ان کی زبانیں نہ سمجھیں گے، ان کے چہروں کو نہ پہچانیں گے اور ان کی گریا و زاری پر ترس نہ کھائیں گے۔ ان پر ایسا ظلم اور سنگ دل بادشاہ مسلط کر دوں گا جس کے لشکر بادلوں کی طرح ہوں گے، جن کے جھنڈے اڑتے عقاب کی طرح ہوں گے، ان کے شہ سواروں کے حملے شہباز جیسے ہوں گے، وہ شہروں اور بستیوں کو ویران کر دیں گے۔ افسوس ہے ایلیا کے شہر پر کہ اس کے باشندوں پر میں انہیں قتل و غارت کا نشانہ بناؤں گا، ان پر غلامی مسلط کر دوں گا، خوشیوں کی گہما گہمی کی جگہ چیخو پکار لے لے گی، گھوڑوں کے ہنہناٹ کی بجائے بھیڑیوں کے رونے کی آوازیں آئیں گی۔ میں ان کے لیے آسمان لوہے کا بنا دوں گا اور زمین تانبے کی، اگر بارش برسے گی تو نباتات نہیں اگائے گی، کاشت کے موسم میں بارش بند رہے گی، فصل کاٹنے کے موسم میں بارش آ جائے گی۔ جب حضرت ارمیہ نے یہ وعید سنائی تو بنی اسرائیل نے آپ کو جھٹلایا اور کہا اگر یہ سچ ہے تو ہم پر عذاب لے آؤ۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بخت نصر کو ان پر مسلط کر دیا۔ بخت نصر بابل کا بادشاہ تھا، اس نے بیت المقدس پر حملہ کیا اور بنی اسرائیل کو سخت سزا دی۔ اس نے بیت المقدس کو تباہ کر دیا، ہزاروں لوگوں کو قتل کیا اور باقی کو غلام بنا کر بابل لے گیا۔ حضرت دانیال علیہ السلام، حضرت دانیال بنی اسرائیل کے عظیم اور جلیل القدر نبی تھے۔ آپ بخت نصر بابلی کے دور میں بابل میں رہتے تھے۔ آپ کا نام عبرانی زبان میں دانیال ہے جس کا مطلب ہے اللہ میرا منصف ہے۔ جب بخت نصر نے بیت المقدس پر حملہ کیا اور بنی اسرائیل کو قیدی بنا کر بابل لے گیا تو ان قیدیوں میں حضرت دانیال بھی تھے۔ آپ اس وقت نوجوان تھے اور نہایت ذہین اور خوبصورت تھے۔ بخت نصر نے آپ کو شاہی محل میں رکھا اور آپ کی تعلیم و تربیت کا خاص انتظام کیا۔ حضرت دانیال نے بابل کی زبان اور علوم سیکھے لیکن اپنے دین پر قائم رہے۔ آپ ہمیشہ اللہ کی عبادت کرتے اور اپنے دین کے احکام پر عمل کرتے۔ بخت نصر نے آپ کو اپنا مشیر بنایا کیونکہ آپ خوابوں کی تعبیر بیان کرتے تھے، حکمت و دانائی میں مشہور تھے اور نبوت کا شرف رکھتے تھے۔ بخت نصر کا خواب۔ ایک دفعہ بخت نصر نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا۔ یہ خواب اتنا پریشان کن تھا کہ اس کی نیند حرام ہو گئی۔
لیکن جاگنے کے بعد وہ خواب بھول گیا اور صرف یہ احساس باقی رہا کہ کوئی بہت اہم خواب دیکھا تھا۔ اس نے اپنے تمام کاہنوں، ساحروں، نجومیوں اور جادوگروں کو بلایا۔ یہ سب لوگ اپنے آپ کو بڑے دانشمند سمجھتے تھے اور دعویٰ کرتے تھے کہ وہ غیب کی باتیں جانتے ہیں۔ بخت نصر نے ان سے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے لیکن مجھے یاد نہیں، مجھے وہ خواب بتاؤ اور اس کی تعبیر بھی بتاؤ۔ اگر تم نے نہ بتایا تو تم سب کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے گا اور تمہارے گھروں کو ملیہ میٹ کر دیا جائے گا۔ کاہنوں نے کہا، اے بادشاہ سلامت، اگر آپ خواب بتا دیں تو ہم تعبیر بتا سکتے ہیں، لیکن خواب بتانا تو صرف آپ ہی کے بس میں ہے۔ بخت نصر سخت غصے میں آ گیا اور کہا، تم جھوٹے ہو، تم دعویٰ کرتے ہو کہ غیب کی باتیں جانتے ہو لیکن میرا خواب نہیں بتا سکتے، تم سب کو قتل کر دیا جائے۔ اس نے حکم دے دیا کہ بابل کے تمام دانشمندوں کو قتل کر دیا جائے۔ اس حکم میں حضرت دانیال اور آپ کے ساتھی بھی شامل تھے، حالانکہ ان سے پوچھا ہی نہیں گیا تھا۔ حضرت دانیال علیہ السلام کی دعا۔ جب حضرت دانیال علیہ السلام کو اس بات کا علم ہوا تو آپ نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا اور کہا، آئیں سب مل کر اللہ سے دعا کریں۔ رات کو آپ نے طویل نماز ادا کی اور اللہ سے مدد مانگی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خواب میں بخت نصر کا خواب دکھا دیا اور اس کی تعبیر بھی بتا دی۔ صبح ہوتے ہی آپ بخت نصر کے پاس گئے اور کہا، اے بادشاہ، میرے رب نے مجھ پر آپ کا خواب ظاہر فرما دیا ہے۔ بخت نصر حیران ہوا اور کہا، کیا تمہارا رب میرا خواب جانتا ہے؟ حضرت دانیال نے کہا، میرا رب آسمان اور زمین کا رب ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ خواب کی تفصیل۔ حضرت دانیال نے کہا، آپ نے خواب میں ایک شاندار مجسمہ دیکھا، اس کا سر سونے کا، سینہ اور بازو چاندی کے، پیٹ اور رانے پیتل کی، ٹانگیں لوہے کی اور پاؤں لوہے اور مٹی کے تھے۔ پھر ایک پتھر آیا اور مجسمے کے پاؤں پر لگا، سب ریزہ ریزہ ہو گیا، لیکن وہ پتھر ایک بڑا پہاڑ بن گیا۔ بخت نصر نے کہا، بالکل درست، اب اس کی تعبیر بتاؤ۔ خواب کی تعبیر۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے فرمایا، اے بادشاہ، یہ مجسمہ مختلف سلطنتوں کی علامت ہے۔ سونے کا سر آپ کی سلطنت ہے، آپ کے بعد چاندی کی سلطنت آئے گی، پھر پیتل کی، پھر لوہے کی، جیسے پاؤں لوہے اور مٹی کے تھے، اسی طرح آخری سلطنت بٹی ہوئی ہوگی، اور وہ پتھر اللہ کی سلطنت ہے جو تمام سلطنتوں کو ختم کر کے ہمیشہ کے لیے قائم رہے گی۔ بخت نصر حیران رہ گیا۔ اس نے آپ کو بڑے انعامات دیے اور بابل کے صوبے کا حاکم بنا دیا۔ شیروں کی مانند کا واقعہ۔ حضرت دانیال کا ایک اور بہت مشہور واقعہ شیروں کی ماند کا ہے۔ یہ واقعہ بخت نصر کی موت کے بعد پیش آیا۔ اس کے بعد مختلف بادشاہ آئے اور آخر میں دارا شاہ فارس نے بابل کو فتح کر لیا۔ دارا نے حضرت دانیال کو اپنا وزیر اعظم بنایا کیونکہ آپ میں غیر معمولی حکمت اور دیانت تھی۔ آپ کی وجہ سے سلطنت میں انصاف اور امن قائم ہوا، لیکن دوسرے وزراء اور حکام آپ سے حسد کرنے لگے۔ وہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے، لیکن آپ کے خلاف کوئی الزام نہیں لگا سکتے تھے کیونکہ آپ بالکل بے عیب تھے۔ آخر انہوں نے ایک چال چلی۔ وہ بادشاہ کے پاس گئے اور کہا، اے بادشاہ، ہم سب نے مشورہ کر کے یہ طے کیا ہے کہ قانون بنایا جائے کہ اگلے 30 دن تک کوئی بھی شخص آپ کے سوا کسی اور سے کوئی درخواست نہ کرے، نہ کسی خدا سے اور نہ کسی انسان سے۔ جو بھی اس قانون کو توڑے اسے شیروں کی ماند میں ڈال دیا جائے۔ بادشاہ نے اپنی تعریف سن کر خوش ہو کر یہ قانون منظور کر لیا اور اس پر دستخط کر دیے۔ اب یہ قانون تبدیل نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ مادیوں اور فارسیوں کا قانون یہ تھا کہ بادشاہ کا حکم واپس نہیں ہو سکتا۔ جب حضرت دانیال علیہ السلام کو اس قانون کا علم ہوا تو آپ نے اپنی عبادت جاری رکھی۔ آپ دن میں 3 بار اپنے گھر کی بالا خانے میں جاتے جہاں کھڑکیاں بیت المقدس کی طرف کھلتی تھیں اور وہاں گھٹنوں کے بل جھک کر اللہ کی عبادت کرتے اور شکر ادا کرتے۔ آپ کے دشمن یہی چاہتے تھے۔ انہوں نے آپ کو پکڑ لیا اور بادشاہ کے پاس لے گئے۔ انہوں نے کہا، اے بادشاہ، کیا آپ نے قانون نہیں بنایا تھا؟ یہ دانیال آپ کی پرواہ نہیں کرتا اور دن میں 3 بار اپنے خدا سے دعا کرتا ہے۔ بادشاہ بہت غمگین ہو گیا کیونکہ وہ حضرت دانیال کو بہت عزت دیتا تھا۔ اس نے پوری کوشش کی کہ آپ کو بچا لے، لیکن قانون تھا۔ سورج غروب ہونے سے پہلے حضرت دانیال کو شیروں کی ماند میں ڈال دیا گیا۔ بادشاہ نے کہا، دانیال، تمہارا خدا جس کی تم ہمیشہ عبادت کرتے ہو وہی تمہیں بچائے۔ شیروں کی ماند کا منہ ایک بڑے پتھر سے بند کر دیا گیا اور اس پر بادشاہ کی مہر لگا دی گئی۔ اللہ کا معجزہ۔ رات بھر بادشاہ نے کچھ نہیں کھایا اور نہ سویا۔ صبح سویرے وہ بھاگتا ہوا شیروں کی ماند کے پاس پہنچا اور غمگین آواز میں پکارا، دانیال، کیا تمہارے زندہ خدا نے تمہیں شیروں سے بچا لیا؟ حضرت دانیال نے جواب دیا، اے بادشاہ، آپ ہمیشہ جیتے رہیں۔ میرے خدا نے اپنا فرشتہ بھیجا اور اس نے شیروں کے منہ بند کر دیے۔ انہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا کیونکہ میں اپنے خدا کی نظر میں بے قصور ہوں۔ بادشاہ بہت خوش ہوا۔ اس نے فوراً حکم دیا کہ حضرت دانیال کو باہر نکالا جائے۔ جب آپ باہر آئے تو آپ کے جسم پر کہیں بھی کوئی بھی زخم نہیں تھا
क्योंकि आप अपने रब पर भरोसा करते थे। फिर बादशाह ने हुक्म दिया कि उन लोगों को शेरों की मांद में डाल दिया जाए जिन्होंने हजरत दानियाल के खिलाफ साजिश की थी। उनकी बीवियों और बच्चों को भी साथ डाला गया। शेरों ने उनकी मांद की तह तक पहुंचने से पहले ही फाड़ डाला और उनकी हड्डियां चूर चूर कर दी। उसके बाद दारा बादशाह ने तमाम सल्तनत में फरमान जारी किया, दानियाल के खुदा के आगे सब लोग कांपें और डरें, क्योंकि वो जिंदा खुदा है और हमेशा तक कायम रहेगा। आपकी बादशाही कभी खत्म नहीं होगी। वो बचाता है और निजात देता है, आसमान और जमीन में निशानियां दिखाता है। उसी ने दानियाल को शेरों से बचाया। इस तरह हजरत दानियाल को अल्लाह ताला ने इज्जत दी और आप दारा और उसके बाद खुसरो शाह फारस के ज़माने में कामयाब रहे। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 259 में हजरत उज़ैर का वाक़या बयान फरमाया है। ये कि इंतहाई हैरत अंगेज मौज़ा है जो अल्लाह की कुदरत का मुंह बोलता सबूत है। हजरत उज़ैर बनी इसराइल के नबी थे। आपका ज़माना हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का है। एक दिन हजरत उज़ैर एक वीरान बस्ती के पास से गुजरे। उस बस्ती को बख्तनसर ने तबाह कर दिया था और वो मुकम्मल तौर पर बर्बाद हो चुकी थी। आपने सोचा अल्लाह इस बस्ती को उसकी मौत के बाद कैसे दोबारा जिंदा करेगा। ये सवाल आपने ताज्जुब से पूछा, न कि शक से। अल्लाह ताला ने आपको अपनी कुदरत दिखाने के लिए पूरे 100 साल तक मौत की नींद सुला दिया। आपके पास आपका गधा और खाने पीने की चीजें थीं। 100 साल बाद अल्लाह ताला ने आपको दोबारा जिंदा किया और पूछा, तुम कितनी मुद्दत यहाँ रहे हो? आपने कहा, शायद एक दिन या इसका कुछ हिस्सा। अल्लाह ताला ने फरमाया, नहीं, तुम यहाँ 100 साल पड़े रहे। अब अपने खाने पीने की चीजों की तरफ देखो, ये अभी तक ताजा है। और अपने गधे की तरफ देखो, इसका ढांचा बोसीदा हो चुका है। अब गधे की हड्डियों की तरफ देखो कि हम कैसे इन्हें जोड़ते हैं और इन पर गोश्त चढ़ा देते हैं। ये सब बातें वाज़ेह हो गईं तो आपने कहा, अब मुझे खूब मालूम हो गया है कि अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। जब आप अपने घर वापस गए तो एक बूढ़ी औरत एक कोने में बैठी हुई थी। उसकी उम्र 120 साल थी। जब हजरत उज़ैर घर से निकले तो ये औरत 20 साल की थी और घर की मुलाजमत थी। आपने उस औरत से पूछा, क्या ये उज़ैर का ही घर है? बूढ़ी औरत ने कहा, हाँ, लेकिन एक अरसा हो गया कि उज़ैर का किसी ने नाम नहीं लिया। लोग तो उसे भूल चुके हैं। हजरत उज़ैर ने कहा, मैं उज़ैर हूँ। अल्लाह ताला ने 100 साल तक मुझ पर मौत तारी रखी और फिर मुझे दोबारा जिंदगी अता की। बूढ़ी औरत ने कहा, सुभान अल्लाह, उज़ैर को तो गए हुए 100 साल हो चुके हैं। अगर तुम उज़ैर हो तो मेरे लिए दुआ करो, क्योंकि उज़ैर की दुआ कबूल होती थी और बीमारों को शिफा मिल जाती थी। दुआ करो कि मेरी बीनाई वापस आ जाए ताकि मैं तुम्हें देखकर पहचान सकूं। हजरत उज़ैर ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की और उसकी आंखों पर हाथ फेरा। उसके बाद बूढ़ी औरत की बीनाई वापस लौट आई। उस औरत ने जब देखा तो पुकार उठी, वाकई आप उज़ैर अलैहिस्सलाम हैं। आपके बेटे भी आ गए। वो सब बूढ़े हो चुके थे क्योंकि 100 साल गुजर चुके थे, लेकिन आप जवान थे। उन्होंने पहले यकीन नहीं किया, लेकिन जब आपने सबूत दिए तो सब ने तस्लीम कर लिया। लोगों ने कहा, हमारी कौम में उज़ैर अलैहिस्सलाम के सिवा किसी को तौरात ज़बानी याद नहीं। तहरीरी नुस्खा बख्तनसर ने आग में जला दिया था। अब हर किसी को तौरात के थोड़े थोड़े अज्जा याद हैं। आप हमें दोबारा तौरात लिख दें। हजरत उज़ैर के वालिद ने बख्तनसर के ज़माने में तौरात का एक नुस्खा एक महफूज मकाम पर छुपा दिया था, जिसका इल्म उज़ैर के सिवा किसी को न था। आप लोगों को वहां ले गए और वो नुस्खा निकलवाया। उसके औराक बोसीदा हो गए थे और अल्फाज मिट गए थे। आप एक दरख्त के नीचे बैठ गए और बनी इसराइल आपके इर्द गिर्द जमा हो गए। अल्लाह ताला ने आपके सीने में तौरात का पूरा इल्म डाल दिया और आपने नए सिरे से पूरी तौरात लिखकर बनी इसराइल को दे दी। ये देखकर बाज बनी इसराइल ने कहा, हज़रत मूसा तो हमारे पास बगैर लिखे तौरात ना ला सके, उज़ैर बगैर तहरीर के तौरात ले आए। इसीलिए बाज लोगों ने गुलू करते हुए आपको अल्लाह का बेटा कह दिया। नाउज़ुबिल्लाह। ये बात बिल्कुल गलत और कुफ्र है। हज़रत उज़ैर अल्लाह के नबी और बंदे थे, अल्लाह के बेटे नहीं। अल्लाह की कोई औलाद नहीं है। हज़रत उज़ैर का एक और दिलचस्प वाक़या। एक दफा एक ईसाई बादशाह ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास चंद सवालात भेजे। उनमें से एक सवाल था, 2 भाई एक ही दिन एक ही वक्त में पैदा हुए, उनकी वफात भी एक ही दिन हुई, लेकिन उनकी उम्र में 100 साल का फर्क था। ये कैसे मुमकिन है? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, ये दोनों हज़रत उज़ैर और उनके भाई थे। दोनों भाई एक ही दिन एक ही वक्त माँ के बदन से पैदा हुए और उन दोनों की वफात भी एक ही दिन हुई, लेकिन बीच में अल्लाह ताला ने हज़रत उज़ैर को अपनी कुदरत कामला दिखाने के लिए पूरे 100 साल मुर्दा रखा। 100 साल मौत के बाद अल्लाह ताला ने उन्हें दोबारा जिंदगी बख्शी। नतीजा,
دوستو بنی اسرائیل کی طرف اللہ تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء کو مبعوث فرمایا، لیکن افسوس کہ وہ عقل و شعور میں مبتلا تھے۔ وہ اللہ کے بھیجے ہوئے انبیاء کی باتوں کا انکار کرتے تھے۔ کبھی کہتے ہمیں معجزہ دکھاؤ تو ہم ایمان لے آئیں گے، اور جب انبیاء معجزہ دکھاتے، اللہ کا پیغام پہنچاتے تو وہ ان کا انکار کرتے، ان پر ظلم کرتے، ان کا مذاق اڑاتے، انہیں اذیت دیتے اور تکالیف پہنچاتے، کبھی انہیں شہید بھی کرتے اور ایسی دردناک سزائیں دیتے کہ سن کر روح بھی کانپ جائے۔ جی ہاں دوستو، بنی اسرائیل نے بہت سارے انبیاء علیہ السلام کو آروں کے ساتھ ذبح کر دیا، درمیان سے چیر کر 2 ٹکڑے کر دیے، زندہ آگ میں جلایا، مختلف قسم کی سزائیں دیں اور شہید کر دیے گئے۔ انبیاء کرام انہیں اللہ کا پیغام پہنچاتے، اللہ کی وعیدیں بھی سناتے، اللہ کے عذاب سے ڈراتے، لیکن وہ الٹا مذاق اڑاتے کہ اگر ایسا ہے تو ہم پر عذاب لے آؤ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں سمجھانے اور سکھانے کے لیے ان پر عذاب بھی نازل کیے، لیکن وہ ایسے بدبخت لوگ تھے کہ اللہ کے عذاب کو دیکھ کر بھی ہنستے اور مذاق اڑاتے تھے۔ جب ان پر عذاب نازل ہو جاتا اور ختم ہو جاتا تو اگلی نسل کو جب اللہ کا پیغام پہنچایا جاتا تو وہ اس سے کوئی عبرت حاصل نہیں کرتی اور پھر سے سرکشی میں مبتلا ہو جاتی۔ وہ اللہ اور اللہ کے انبیاء کرام علیہ السلام کو جھٹلاتے، اللہ کے پیغام کو جھٹلاتے۔ اسی سرکشی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان پر مختلف قوموں کو مسلط کیا، انہیں تباہ و برباد کیا، عذاب بھی نازل کیے، لیکن وہ سبق نہ سیکھے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کمنٹس ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔